أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نهايته محترم ساتھیو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ہم سورة الانفال کو پڑھ رہے ہیں ورڈ بائی ورڈ میننگ کے ساتھ اور مکمل ترجمے کے ساتھ اور اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آج ہم اس کی دو آیتیں، آیت نمبر 46 اور 47، ان کو پہلے ورڈ بائی ورڈ میننگ کے ساتھ اور اس کے بعد مکمل ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے. تو سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَعَاتِيُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بَتَارًا وَرَاوَارِيَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ والله بما يعملون محيط. ان شاء الله اب ہم اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں. واتی اللہ ورسولہ، اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. ولا تنازعوا، اور نہ تم جھگڑو، یعنی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور آپس میں جھگڑا مت کرو. وتفشلوا، یعنی اگر تم جھگڑا کرو گے تو تم بزدل ہو جاؤ گے. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اور جاتی رہے گی تمہاری ہوا. وَاصْبِرْ، اور صبر کرو. اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یعنی مکمل ترجمہ کیا ہوا؟ اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو کہ تم پسے ہمت ہو جاؤ گے، یعنی پست ہمت ہو جاؤ گے، یا تم بزدل ہو جاؤ گے. اگر آپ اس میں جھگڑا کرتے رہو نہ تو دشمن کے سامنے کمزوری ہو جائے گی نا تم لوگوں کی، اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، یعنی تمہاری جو سامنے جو قوت ہے نا وہ سب اکھڑ جائے گی، کیونکہ تم منتشر ہو جاؤ گے نا آپس میں، گرو گرو بن جاؤ گے. ثابت قدم رہو اور صبر کرو، بے شک اللہ صبر قدم کرنے والوں کے ساتھ ہے. ولا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا، اور نہ ہو جاؤ ان لوگوں کی طرح جو کہ نکلے، من دیارہم، اپنے گھروں سے، بطورن، اتراتے ہوئے، وَرِعَ النَّاسِ، لوگوں کو دکھانے کے لیے، وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور وہ روکتے تھے اللہ کے رستے سے. واللہ بما یعملون محیط، اور اللہ اس پر جو وہ کرتے ہیں ان کا احاطہ کرنے والا ہے، ان کو گھیرنے والا ہے. یعنی مکمل ترجمہ کیا ہوا؟ اور ان لوگوں کی مانند نہ ہو جاؤ جو اپنے گھروں سے اتراتے ہوئے اور لوگوں کو اپنی شان و شوکت دکھاتے ہوئے نکلے، اور ان کا حال یہ ہے کہ وہ خدا کی راہ سے روکتے ہیں، اور وہ جو کچھ کرتے ہیں اللہ اپنے علم و قدرت سے ان کا احاطہ کیے ہوئے ہے. ٹھیک ہے جی. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم.